ذريته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تمام حضرات ایک مرتبہ محبت سے درود پاک پڑھیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. معزز حاضرین کرام، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین اسلام عطا فرمایا، اور دین اسلام اللہ تبارک و تعالی کا آخری سچا دین ہے، اور وہ خود ارشاد فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دین تو صرف اسلام ہی ہے، اور قیامت تک کے انسانوں کی رہنمائی کے لیے ہے. اب موجودہ دنیا پہ جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو دنیا میں مختلف مذاہب نظر آتے ہیں، کچھ اعلامی ہیں کچھ غیر اعلامی ہیں، اور ہر ایک کا دعویٰ ہے کہ ہم ہی سچے ہیں، ہمارا دین ہی ہمارا مذہب ہی خدا کی طرف سے ہے، اور اسلام بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ یہ دین اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے. دنیا کے دیگر مذاہب سے اگر دلیل طلب کی جائے تو ان کو اس بات پر ان کی کوئی دلیل نہیں ملے گی، یا جو دلیل پیش کرتے ہیں وہ کامل دلیل نہیں ہے، جس میں طرح طرح کے اعتراضات ہیں. کوئی دین خدا کی طرف سے ہے تو اس کے بہت سارے دلائل ہیں، اس کے بہت سارے دلائل ہیں. ان میں سے ایک بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ اگر وہ دین خدا کی طرف سے ہے تو پھر وہ ایسا دین ہوگا جہاں پر عقل سے رسائی ممکن نہ ہو. عقل سے رسائی جہاں تک ممکن نہ ہو اور عقل اس کے سامنے حیران کھڑی ہو. تو اگر ہم اسلام کو ان پیمانوں میں دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ یہ دین اسلام علیم و خبیر، رب کا بھیجا ہوا دین ہے، اس کی طرف سے تعلیم کردہ دین ہے. اسلام کے ایک ایک حکم کو اگر ہم آج کے پیمانوں میں ناپنا شروع کریں تو ہر ہر حکم سے یہی آواز آ رہی ہوگی کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نازل کردہ دین ہے، کسی انسان کا بنایا ہوا دین نہیں ہے. ایک موٹی سی مثال آج ہم لیتے ہیں، جس طرح کہ میں نے آپ کے سامنے خطبے میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 6 کا کچھ حصہ تلاوت کیا، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ، اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو فرمایا کہ فاغسلوا بوجوہکم، اپنے چہروں کو دھو لو تم، وایدیکم الى المرافق، اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک دھو لو، وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے سروں کا مسح کر لو، وارجلکم الى الکعبین، اور اپنے پاؤں کو اپنے ٹخنوں تک دھو لو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں وضو کا طریقہ بیان فرمایا. اب اسلام کو اس دنیا میں ظاہر ہوئے تقریباً 1400-1500 سال ہو چکے ہیں. اسلام جس وقت سے ظاہر ہوا اس وقت کے بعد سے اس کے ماننے والوں کو یہ حکم ہے کہ وہ ہر 5 نماز کے لیے یہ وضو کیا کرے، اس مخصوص طریقے سے منہ ہاتھ دھویا کرے. اس کے برعکس ہم دنیا کے دیگر مذاہب کو دیکھتے ہیں جو اپنے سچا ہونے کا حق ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، تو آپ کو تحقیق کر کے یہ معلوم ہوگا کہ جناب آج سے 70 سال پہلے تک
دنیا کی جو مہذب اور متمدن اقوام کہلاتی ہے ان کو منہ دھونے کا طریقہ بھی نہیں آتا تھا، بلکہ ان کے یہاں پہ منہ دھونے کا رواج بھی نہیں تھا کہ منہ ہاتھ بھی دھویا جاتا نہیں دھویا جاتا. آج سے 70 سال پہلے وہ بھی مسلمانوں کو دیکھ کر ان لوگوں کو اندازہ ہوا کہ بھائی منہ ہاتھ بھی دھویا جاتا ہے. اور منہ تو دھو لیتے ہیں، لیکن خاص باتیں جس طرح کہ ناک میں پانی ڈالنا یہ ان کے یہاں پہ کوئی تصور نہیں ہے. بلکہ اگر آپ امریکہ میں یا برطانیہ میں یا یورپ کے کسی واش بیسن پہ کھڑے ہو کے ناک صاف کریں گے تو ناراض ہوں گے آپ سے، وہ یار کیا گندگی مچا رہے ہو تم. اسی طرح کلی بھی کرنے کی عادت ان کو نہیں ہے، اور پاؤں دھونا تو ان کے یہاں پہ بہت بڑا گناہ ہے واش بیسن پہ. مسلمان جو وہاں پہ رہتے ہیں وہ اکثر یہی کہتے ہیں کہ حضرت ہم وضو تو کر لیتے ہیں لیکن پاؤں نہیں دھونے دیتے یہ لوگ، بڑی پرابلم ہوتی ہے، کیا کریں اس کے لیے. تو پھر ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ تم ایک بوتل پانی کے بھر کے باہر گارڈن میں لے جا کے بیٹھ کر وہاں پہ دھو لیا کرو، یہ لڑیں گے تم سے. تو آپ اندازہ کر لیں کہ جو دنیا کی مہذب اقوام کہلاتی ہے، بڑی تعلیم یافتہ اقوام کہلاتی ہے، ان لوگوں کے پاس منہ دھونا بھی 70 سال پہلے شروع ہوا اس سے اور آج تک ان کو اس طریقے سے اسلام کے طریقے سے منہ دھونا شروع نہیں کیا کہ جس طریقے سے اسلام نے بتایا. اب اسی وضو کے حکم پہ آپ غور کر لیجیے کہ سائنس جوں جوں ترقی کرتی جا رہی ہے وہ اسلام کی حقانیت کو آشکار کرتی جا رہی ہے. آج جدید سائنس یہ بتا رہی ہے کہ اسلام کا جو وضو کا سسٹم ہے، وضو کا جو نظام ہے، جو ترتیب ہے، وہ ایسا اعلیٰ نظام ہے، ایسی اعلیٰ ترتیب ہے کہ انسان اس کی وجہ سے ڈھیروں بیماریوں سے آزاد ہو جاتا ہے، انسان اس کی وجہ سے بے شمار مصیبتوں سے بچ جاتا ہے. آج سائنس بتا رہی ہے. آج سائنس کی جب یہ بات عام ہوتی چلی جائے گی تو ایک دن وہ بھی آئے گا کہ تمام کے تمام غیر مسلم بھی کہیں گے کہ بھئی وضو ضرور کرنا چاہیے، اور کم سے کم دن میں 5 دفعہ کرنا چاہیے. عزیزان محترم، وضو کے بہت سائنٹیفک اثرات ہیں جو انسانی صحت پہ ڈائریکٹ پڑتے ہیں، اسی طرح وضو کے روحانی اثرات بھی ہیں، اسی طرح وضو کے اخروی اثرات بھی ہیں کہ آخرت کے اعتبار سے اس کے بڑے فوائد ہیں. تو چند باتیں میں وضو کے حوالے سے ذکر کروں گا جو کہ اسلام کی حقانیت پہ دلیل ہے. وضو کے روحانی فوائد یا اخری فوائد میں تو یہ ہے کہ انسان جب وضو کرتا ہے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب وہ اپنے ہاتھ دھوتا ہے تو اس کے ہاتھوں کے گناہ نکل جاتے ہیں، جب اپنا منہ دھوتا ہے تو منہ کے گناہ نکل جاتے ہیں، ہاتھ دھوتا ہے کونیوں تک تو یہ سارے گناہ نکل جاتے ہیں، پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ نکل جاتے ہیں، اور جو کوئی وضو کے شروع میں بسم اللہ پڑھ لے تو اس کے پورے جسم کے گناہ دھل جاتے ہیں. یہ اس کے اخروی فوائد ہیں. اور بروز قیامت یہ وضو کے اعضاء جو مسلمان آج 5 نمازوں میں دھوتے ہیں، کل یہ اس طرح چمک رہے ہوں گے جس طرح کے گھوڑے کو آپ نے دیکھا جس کی پیشانی پہ ایک نشان ہوتا ہے سفید رنگ کا، کالے رنگ کا گھوڑا ہے یا مشکی رنگ کا ہے یا سرخ رنگ کا ہے، اس کے پاؤں کے پنجے جو ہے سفید ہوتے ہیں، تو وہ بالکل ایک انوکھا الگ نظر آتا ہے، خوبصورت، نہایت حسین و جمیل. تو اسی طرح امت محمدیہ اس وضو کی بدولت کل بروز قیامت ان کے یہ اعضاء چمک رہے ہوں گے اور اس سب میں ممتاز نظر آئیں گے. یہ اخروی فوائد بتا رہا ہوں. اور پھر روحانی فوائد اس کے دیکھ رہے ہیں تو اس کا روحانیت میں بڑا کردار ہے. روحانیت کو یہ وضو بام عروج پہ پہنچاتا ہے. حدیث شریف میں تو یہ بھی آتا ہے کہ جو بندہ بغیر وضو سوتا ہے تو اس کی روح آسمان کی طرف جاتی ہے نیند کے دوران، تو آسمان کے دروازے اس پہ بند کر لیے جاتے ہیں اور اسے واپس کر دیا جاتا ہے کہ واپس چلے جائیں. اور لیکن جو مومن وضو کر کے سوتا ہے تو اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اس کی روح عرش الہی کی سیر کر کے آتی ہے. یہ ہر سونے والے مومن کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے. پھر وضو کا روحانی فائدہ ایک یہ بھی ہے کہ جو انسان وضو کرتا ہے، کسی آفت میں کسی مصیبت میں وضو کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مصیبت اس آفت کو اس مصیبت کو وضو کی بدولت ٹال دیتا ہے. اگر آپ کا کوئی مشکل کام پھنس گیا ہے یا کوئی حاکم نے آپ کو طلب کر لیا ہے یا کورٹ کچہری کا چکر ہو گیا ہے، کہیں آپ کو مشکل میں ہے،
تو آپ وضو کر کے جائیں تو انشاءاللہ تعالی وضو کی برکت سے وہ مشکل ٹل جاتی ہے. یہ اس کے وضو کے فوائد میں آپ کو بتا رہا ہوں جو روحانی فوائد ہیں. پھر وضو کی برکت سے انسان کے ارد گرد ایک نور کا حالہ قائم ہو جاتا ہے, اور نور کا یہ حالہ اس کی حفاظت فرماتا ہے تو جنات سے, جادو سے, دیگر چیزوں سے. تو جو مسلمان وضو کے عادی ہوتے ہیں تو عام طور پر ان منوس اور ناپاک اشیاء سے بچے رہتے ہیں, اور جو وضو کے عادی نہیں رہتے تو وہ ان چیزوں میں پھنس جاتے ہیں. تو یہ تو اس کے روحانی اسپیکٹس میں نے چند ایک آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. اب اس کے طبی فوائد, اس کے حوالے سے چند ایک باتیں میں ذکر کرتا ہوں, کیونکہ آج کل لوگ سائنسدانوں کے بڑے دلدادہ ہیں, سائنس کی باتوں کو بہت پسند کرتے ہیں, تو اس اعتبار سے چند ایک باتیں میں وہ بھی ذکر کرتا ہوں. دیکھیں کہ وضو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نازل کردہ ایسا نظام ہے, ایسا سسٹم ہے کہ قیامت تک اس میں ریسرچ ہوتی رہے گی اور اس کے فوائد لوگوں کو نظر آتے رہیں گے. انسانی جسم میں خون کا نظام ہے, اس خون کے نظام پر یہ وضو بہت زیادہ افیکٹ ڈالتا ہے. دیکھیں خون پیدا ہوتا ہے, ہارٹ میں آتا ہے, دل میں آنے کے بعد وہ خون باریک باریک شریانوں کے ذریعے پورے جسم میں پھیل جاتا ہے, اور وہ باریک باریک شریانیں خون کی وینز وہ بال سے بھی زیادہ باریک ہوتی ہیں, اور وہ بالکل ان کا ایک جال پھیلا ہوا ہے جو جسم کے ایک ایک خلیے میں اس خون کو پہنچاتی ہیں. اتنا باریک سسٹم ہے. پھر وہ خون وہاں پر جاتا ہے, وہ استعمال ہوتا ہے, کنزیوم ہو جاتا ہے. وہ خون جب استعمال ہو جاتا ہے, کنزیوم ہو جاتا ہے, تو ان خلیوں سے نکل کے انہی وینز کے ذریعے ایک سسٹم کے ذریعے پھر واپس دل کی طرف آتا ہے, اور ان خلیوں میں دوسری جانب سے تازہ خون آتا ہے. تو یہ خون واپس جاتا ہے دل میں, جاتا پھر پیوریفائی ہوتا ہے وہاں پہ جا کے, پھر دل اس کو پمپنگ کرتا ہے. یہ سارا کا سارا ایک سسٹم, ایک نظام ہے. تو جسم کے اندر جو حصے دل سے قریب ہے وہاں پہ تو آسانی سے خون چلا جاتا ہے, لیکن وہ حصے جو جسم سے دور ہیں ان کے اندر خون پہنچتا تھوڑا مشکل سے ہے, اور واپس بھی تھوڑا مشکل سے آتا ہے. بلکہ ہم لوگ جو غذائیں کھاتے ہیں ان غذاؤں میں ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں جنہیں کولیسٹرول کا نام دیا جاتا ہے عام طور پہ. وہ کولیسٹرول کے باریک باریک ذرات ہمارے خون میں شامل ہوتے ہیں ان غذاؤں کی وجہ سے, اور یہ بال سے زیادہ باریک شریانیں ان شریانوں میں جا کر وہ جمنا شروع ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ خون کا بہاؤ مشکل ہو جاتا ہے. دل کو پھر پمپنگ کرنے کے لیے بڑا زور لگانا پڑتا ہے. جب وہ زور لگاتا ہے تو اس سے دل کے پٹھے تھوڑے عرصے کے بعد نرم پڑ جاتے ہیں, اور آہستے آہستے انسان کے جسم میں سختی آنا شروع ہو جاتی ہے ان کولیسٹرول وغیرہ کے جمنے کی وجہ سے, اور پھر یہاں انسان پہ بڑھاپا جلدی آنا شروع ہو جاتا ہے. اب یہ پورا ایک نظام ہے, پورا ایک سسٹم ہے. خاص طور پہ واپس دل کی طرف آنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے اسی کولیسٹرول کی وجہ سے. اب دل کے اس کولیسٹرول کو, یہ جو وینس کے اندر جو کولیسٹرول جم جاتا ہے, اس کو عام طور پہ دوائی وغیرہ کے ذریعے دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن جو مسلمان پانچ وقت نماز کے عادی ہیں تو الحمدللہ ان کو یہ صورتحال کم پیش آتی ہے. آتی ہے تو اپنی بہت زیادہ بد پرہیزی کی وجہ سے, بہت زیادہ غیر صحت مند غذائیں کھانے کی وجہ سے ان کو پریشانی ہوتی ہے کہ ایکسرسائز وغیرہ نہیں کرتے. ورنہ جو وضو کرتے ہیں ان کے اوپر اتنا اچھا اثر پڑتا ہے کہ انسان کی کولیسٹرول کی بیماری, یہ خون کی جو رگیں جو تنگ پڑ جاتی ہیں ان کولیسٹرول کو جمنے کی وجہ سے, وہ صحیح ہو جاتی ہیں. وہ کس طرح سے صحیح ہوتی ہیں؟ کیونکہ یہ وینز وغیرہ جو ہیں جسم کے اندر عام طور پہ ٹمپریچر ایک ہی ہوتا ہے, درجہ حرارت عام طور پہ ایک خاص قسم کا درجہ حرارت ہوتا ہے. تو جب وہ درجہ حرارت خاص قسم کا ہوتا ہے تو وہ کولیسٹرول رگوں میں جمتا رہتا ہے. لیکن جب انسان وضو کرتا ہے تو وضو کرنے کی وجہ سے باہر کا ٹمپریچر کم ہو جاتا ہے,
جب باہر کا ٹمپریچر کم ہوتا ہے تو اندر بھی اس ٹمپریچر کا اثر پڑتا ہے, جس کی وجہ سے وہ رگیں سکڑتی ہیں, اس کے بعد پھر پھیل جاتی ہیں, سکڑتی ہیں پھر پھیل جاتی ہیں. تو وہ جو کولیسٹرول جم گیا تھا رگوں میں, اب وہ سکڑنے اور پھیلنے کی وجہ سے وہ چھوٹنا شروع ہوتا جو جمع ہوا تھا. جس طرح ایک ربر ہے, ایک ربر کے اوپر آپ مٹی لگا لیں آپ, اس کے بعد ربر کو کھینچیں گے تو وہ جو مٹی جمی ہوئی تھی وہ نیچے گرے گی, پھر وہ سکڑے گا, چھوڑیں گے اس کو سکڑے گا تو پھر اور جو مٹی تھی وہ بھی گرے گی, پھر واپس کھینچیں پھر تھوڑی مٹی گرے گی, پھر سکڑے گا پھر مٹی گرے گی. اس طرح آپ دو تین دفعہ کریں گے تو کافی مٹی جھڑ جاتی ہے. تو اسی طرح رگوں کے اوپر اور کوئی چیز بیرونی طور پر اثر انداز نہیں ہوتی جتنا کہ ٹمپریچر اثر انداز ہوتا ہے, اور اس ٹمپریچر کو جو ویریفائی کرتا ہے ویریٹ کرتا ہے وہ ہمارا وضو کا پانی ہوتا ہے, کہ جسم کے ظاہری اعضاء پر جب یہ وضو کا پانی پڑتا ہے تو پھر انسان کے جسم کا اندر کا ٹمپریچر ویریٹ کرتا ہے, جس کی وجہ سے وہ باریک باریک شریانیں جن کے اندر کولیسٹرول جمع تھا وہ سکڑتی ہیں پھیلتی ہیں سکڑتی ہیں پھیلتی ہیں, تو وہ کولیسٹرول جھڑ کے پھر نکلنا شروع کر دیتا. یہ وضو کے اثرات ہیں. اور دیکھیں خاص طور پہ اللہ نے کون سے اعضاء بیان کیے ہیں وضو کے اندر, فرمایا کہ چہرے کو دھو دو. تو چہرہ وہ حصہ ہے جو دل سے دور ہے, پھر فرمایا کہ مسح کرو, یہ بھی وہ حصہ ہے جہاں پہ دماغ ہے, جہاں پہ جو ہے خون جو آسانی سے نہیں پہنچتا اور آسانی سے واپس نہیں جاتا. تو یہاں پر خاص طور پہ فرمایا, پھر پاؤں دھونے کا فرمایا کہ پاؤں دھو لو, تو یہ بھی وہ حصہ ہے جہاں پہ خون بڑی مشکل سے اوپر واپس جاتا ہے. اسی طرح یہ بازو کو یہ دھونے کا حکم دیا گیا کوہنیوں تک, تو یہاں پہ بھی ساری کی ساری وینس, یہ ساری کی ساری جمعوں کے ہاتھوں میں آتی ہیں, یہ ساری کی ساری وینس پر یہ اثرات پڑتے ہیں. تو یہ وضو کا حیرت انگیز اثر ہے جو آج جدید سائنس نے اس کو دریافت کیا ہے, جدید سائنس نے آج دریافت کیا. پھر اس کے بعد انسانی جسم میں ایک دوسرا سسٹم بھی ہے, یہ تو بلڈ سسٹم تھا جس کی وجہ سے ڈائسٹالک پریشر اور دیگر پریشر پیدا ہوتے ہیں اور انسان کو دل کی بیماریوں سے وضو بچاتا ہے. دوسرا ایک سسٹم امیون سسٹم ہے انسان کے جسم میں, اور وہ بھی خون کے ذریعے قائم ہوتا ہے, کہ جسم کا مدافعتی نظام ہے, کہ جسم میں کوئی بیماری پیدا ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی جسم میں خون میں ہی ایک سسٹم رکھا ہے. اس سسٹم کے تحت جسم میں پیدا ہونے والی بیماریاں وہ سسٹم خود بخود ختم کرتا ہے. ہمارے خون میں دو قسم کے خلیے پائے جاتے ہیں, ایک تو ریڈ سیلز کہلاتے ہیں سرخ خلیے, اور دوسرے لیکوسائٹس کہلاتے ہیں جن کو وائٹ سیلز کہتے ہیں. یہ دونوں کے دونوں خون کے اندر چلتے ہیں, اور اس کا اگر آپ کو مشاہدہ کرنا ہے, یہ وہ سسٹم ہے کہ جب بھی جسم کے اندر کوئی بیماری داخل ہوتی ہے تو یہ جو لیکوسائٹس ہے انسانی جسم میں, یعنی وہ سفید خلیے ہیں, وہ جو ہے فوری طور پہ اس بیماری کو کیچ کرتے ہیں اور ختم کر دیتے ہیں. اسی وقت کوئی کینسر کا جراثیم آ گیا, کوئی اور بیماری کا جراثیم آ گیا, تو فوری طور پہ اس کو ختم کر دیتے ہیں. انسانی جسم میں کوئی چوٹ لگ جائے, خراش لگ جائے, چھوٹی موٹی چوٹ لگ جائے, تو آپ دیکھیں گے کہ چوٹ میں سے وائٹ رنگ کا ایک مادہ نکلنا شروع ہو جاتا ہے, سائڈوں میں آگے جمنا شروع ہو جاتا ہے, اس سے پھر ایک جال بنتا ہے اس کے اوپر, اس کو کروماٹن کہتے ہیں, وہ جال پھر اس جو ہے زخم کو بھرتا ہے. تو وہ بھی وہ لیکوسائٹس ہیں جو لیکوسائٹس جسم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھے ہیں. تو انسان جب وضو کرتا ہے, تو یہ لیکوسائٹس کا سسٹم جو ہے وہ پورا کا پورا متحرک ہوتا ہے, کیونکہ یہ بھی ٹمپریچر کے تحت کام کر رہا ہوتا ہے. جب ٹمپریچر ویریٹ کرتا ہے تو یہ لیکوسائٹ سسٹم جو ہے اس کے اندر بھی پھر قوت پیدا ہوتی ہے. جب اس میں قوت پیدا ہوتی ہے تو پھر یہ پہلے سے زیادہ تیزی سے کام کرنا شروع کر دیتا ہے. جسم میں جیسے ہی کوئی بیماری کا جرثومہ داخل ہوتا ہے یہ فوری طور پر اس کو کیچ کرتا ہے اور اس کو ختم کر دیتا ہے. تو جسم کی بے شمار بیماریاں ہماری اس وضو کی وجہ سے دور ہو جاتی ہے. پھر تیسرا ایک سسٹم جو سائنسدان بتاتے ہیں, وہ سسٹم یہ ہے کہ انسان میں ایک اسٹیٹک الیکٹرسٹی کا نظام ہے. اسٹیٹک الیکٹرسٹی, انسانی جسم میں الیکٹرسٹی بھی پائی جاتی ہے, بجلی بھی پائی جاتی ہے. یہ باقاعدہ دل جو پمپنگ کرتا ہے تو اس سے بجلی بھی پیدا ہوتی ہے. کہتے ہیں حرکت میں برکت ہے,
تو وہ برکت بجلی کی صورت جسم میں پیدا ہوتی ہے جو جسم کے اس پورے نظام کو چلاتی ہے. جسم کے ارد گرد بھی وہ حفاظت کرتا ہے وہ سسٹم الیکٹرک کا, وہ جسم کے گرد نور کا حالہ بناتا ہے. فی زمانہ, چونکہ ریس کا زمانہ ہے, شعاؤں کا زمانہ ہے, جہاز اڑ رہے ہوتے ہیں ان کی اپنی شعائیں نکل رہی ہوتی ہیں, گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں ان کی اپنی شعائیں نکل رہی ہوتی ہیں, یہ وائی فائی ہم نے لگایا ہوتا تو اس کی شعائیں ہر وقت پھیل رہی ہوتی ہے, یہ موبائل ہمارے پاس رکھا تھا اس کی شعائیں چل رہی ہوتی ہیں, یہ شعائیں گاڑی کے اندر بیٹھتے ہیں گاڑی سے نکلتے ہیں, یا جو ڈریسنگ ہم کرتے ہیں جس میں پلاسٹک کی ڈریس بھی ہوتے ہیں جن میں فائبر جس سے چیزیں شامل ہوتی ہیں, یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے اس الیکٹرک کے نظام پہ اثر انداز ہوتی ہے, اس الیکٹرک کے نظام کو متاثر کرتی ہے جس کی وجہ سے انسان مختلف قسم کی بیماریوں میں گرفتار ہو جاتا ہے. یہ فضا کے اندر جو پالیوشن پایا جاتا ہے یہ پالیوشن ہمارے نظام پر بہت اثر انداز ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان بہت ساری بیماریوں میں گرفتار ہوتا ہے. عموماً یہ ڈپریشن کا مرض یہ اسی الیکٹریسٹی کے متاثر ہونے کی وجہ سے ہو جاتا ہے. عموماً آج لوگوں میں کہتے ہیں کہ ڈپریشن بہت بڑھ گیا ہے, جو ہر شخص ڈپریشن کا شکار ہے, تو اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ بیرونی چیزیں جو انسانی زندگی میں داخل ہو گئی ہیں جو پہلے نہیں تھی, تو وہ انسان کو ڈپریشن میں مبتلا کر رہی ہیں, کہ انسان کا جو الیکٹرک کا نظام ہے اس الیکٹرک کے نظام کو یہ متاثر کرتی ہیں. آپ کو معلوم ہے اس کا کتنا اثر ہوتا ہے؟ اس کا بہت اثر ہوتا ہے. جو لوگ جہاز میں سفر کرتے ہیں یا کیا جن لوگوں نے, ان کو معلوم ہوگا کہ جب جہاز اڑنے لگتا ہے تو اس وقت باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے, تمام اپنے الیکٹرانکل ڈیوائسز بند کر دیں, اپنا موبائل بند کر دیں, اپنا لیپ ٹاپ بند کر دیں, کوئی بھی الیکٹریکل الیکٹرانکل ڈیوائس نہ استعمال کریں. کیوں؟ اس لیے کہ جہاز کو جو سگنل مل رہے ہوتے ہیں کنٹرول روم سے, اس کے اندر یہ ہمارے موبائل کا یا ہمارے لیپ ٹاپ کا جو ریز کا سسٹم ہے وہ اس کو متاثر کر دیتا ہے, تو جہاز کو پورے سگنل صحیح نہیں ملتے, جس کی وجہ سے جہاز حادثے کا شکار ہو سکتا ہے. اب جو انسان کا جو سسٹم اللہ نے بنایا ہے اس کے اندر بھی ایک الیکٹرانک سسٹم ہے, اس کے گرد بھی ایک پورا ایک نظام ہے, لیکن اس نظام کو کتنی چیزیں ڈسٹرب کر رہی ہیں آپ اندازہ کریں. جتنی چیزوں کے میں نے نام گنائے سب ڈسٹرب کر رہی ہیں, یہ وائی فائی, یہ ریز, یہ موبائل, دیگر چیزیں, یہ سب کے سب انسان کو ڈسٹرب کر رہی ہیں, جس کی وجہ سے اس کا یہ الیکٹرانک سسٹم جو ہے یہ الیکٹریکل نظام ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے وہ اس کا شکار ہو گیا ڈپریشن کا. تو وضو وہ برکت والی چیز ہوتی ہے کہ جو ان جتنے بھی اثرات انسانی جسم پہ پڑتے ہیں بیرونی اثرات ریز کے شعاؤں کے, تو وضو ان تمام کے تمام اثرات کو دور کر دیتا ہے. کہ جب انسان وضو کرتا ہے تو پھر جتنے بھی پالیوژن کی تہیں اس کے جسم پہ جمتی ہے یا بیرونی طور پہ جتنی بھی ریز وغیرہ آ کر اس کے جسم پہ اثر انداز ہوتی ہیں, تو وہ وضو کا پانی ان چیزوں کو دھو دیتا ہے. تو یہ موٹی موٹی باتیں میں نے وضو کے سائنٹیفک تحقیقات کے حوالے سے آپ کے سامنے بیان کی, ورنہ جزوی طور پر اس کے بڑے حیرت انگیز اثرات ہیں کہ وضو کے اندر انسان اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے. جب وہ اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے تو ایک تو ایک کی جرمس جراثیم وہ اس سے دھل کے دور ہو جاتے ہیں. انسان کے ناخنوں کے اندر بھی جراثیم داخل ہوتے ہیں جو کہ غذا کے ساتھ انسان کے پیٹ میں چلے جاتے ہیں, تو وہ بھی انسان کے کلیئر ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جب انسان اپنی انگلیوں کو دھوتا ہے تو پھر اس سے ریز نکلتی ہیں, وہ الیکٹریکل ریز ہوتی ہیں جو کہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے باہر کے گرد و غبار کی وجہ سے. پھر انسان کا یہ جو ہتھیلیاں ہیں یہ سمجھ لیجیے انسان کی تھرمامیٹر ہوتی ہیں, چیزیں ناک ہو گیا, کان ہو گیا, ہتھیلیاں ہو گئی, یہ تلوے ہو گئے. انسان سب سے زیادہ ٹمپریچر کو فیل کرتا ہے انہیں کے ذریعے فیل کرتا ہے. کبھی کسی چیز کو گرم یا ٹھنڈا دیکھنا ہوتا ہے تو سب سے زیادہ حساس چیزیں یہی ہوتی ہیں. اور جسم بھی محسوس کرتا ہے لیکن اتنا محسوس نہیں کرتا جتنی یہ چیزیں محسوس کرتی ہیں. تو جب وضو کا پانی ان چیزوں پہ پڑتا ہے تو پورا کا پورا سسٹم انسان کا اندر کا اس کا ٹمپریچر ویریٹ کرتا ہے, جس سے وہ سارے کے سارے فوائد حاصل ہوتے ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیے. پھر حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھویا کرو, اور غالباً مجھے یاد پڑتا کہ بعض روایتوں میں یہ بھی آیا کہ جو ہاتھ نہیں دھوتا ممکن ہے کہ اس پہ پاگل پن ہو جائے.
تو یہ مسلمان وہ قوم ہے دنیا میں جس میں پاگل پن کی شرح سب سے کم پائی جاتی ہے, اور اس کی وجہ الحمدللہ یہی ہے کہ مسلمان وضو کرتے ہیں, تو وضو کی بدولت انسان میں یہ پاگل پن نہیں پایا جاتا. پھر انسان اپنے چہرے کو دھوتا ہے, جب چہرے کو دھوتا ہے تو اس میں اس کی داڑھی یہ بھی گیلی ہوتی ہے, اس داڑھی کے گیلی ہونے کی وجہ سے اس کے تھائرائڈ گلینڈس ہیں ان کو تری ملتی ہے, اور انسان کی جب تھائرائڈ کو تری ملتی ہے وہی ٹمپریچر اس کا ویریئٹ ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے تھائرائڈ گلینڈ پورا پورا کام کرتا رہتا ہے, اور انسان جو تھائرائڈ کی وجہ سے پیدا ہونے والی بیماریاں ان سے محفوظ ہوتا ہے. جب کلی کرتا گرگرا کرتا ہے تو گرگرا کرنے کی وجہ سے انسان کا وہی تھائرائڈ اور پیرا تھائرائڈ سسٹم, یہ دو گلینڈس ہیں جو پہلے تھائرائڈ ہوتے ہیں پھر پیرا تھائرائڈ ہوتے ہیں. انسانی جسم میں کئی قسم کے گلینڈس ہوتے ہیں, تو ان گلینڈس کے اندر ان کی اپنی ہارمونز ہوتے ہیں جو پورے جسم میں پھیل کے پورا ایک سسٹم بناتے ہیں, پورا ایک کام کرتے ہیں. تو یہ خاص طور پر انسان کی صحت پر, انسان کی جلد, انسان کے بال, انسان کا ظاہر نظر آنے والا سسٹم سب کے سب کو سیٹ کرتے ہیں. یہ تھائرائڈ گلینڈس گلے بھی خراب ہونے سے بچ جاتے ہیں. پھر انسان ناک میں پانی ڈالتا ہے تو انسان کا ناک بہت اہم کردار ادا کرتا ہے, کیوں پھیپھڑوں کو تازہ ہوا چاہیے ہوتی ہے, صاف ستھری ہوا چاہیے ہوتی ہے, اور اللہ نے ناک میں ایسا سسٹم بنایا ہوا بالوں کا کہ باہر سے جتنی بھی گندی ہوا ہوتی ہے وہ اگر ناک میں داخل ہو بھی جاتی ہے تو اکثر اس کی صفائی ہو جاتی ہے اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے تو وہ صاف ہو کر پہنچتی ہے, کیوں ناک میں وہ سسٹم بنا ہوا. اب ناک کا سسٹم, اس کے اندر جراثیم بھی جمع ہوتے ہیں باہر کی ہواؤں کی وجہ سے, تو جب ہم وضو کرتے ہیں الحمدللہ تو وضو کی بدولت باہر سے جتنی بیماریاں آئی ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری صاف ہو جاتی ہیں, جبکہ دیگر غیر اقوام کے اندر یہ چیز نہیں پائی جاتی. اور جو مستقل وضو کرتا ہے وہ عمومی طور پر دائمی نزلہ زکام سے محفوظ رہتا ہے, جبکہ دنیا کی دیگر اقوام میں یہ بہت پایا جاتا ہے. اسی طرح جب انسان مسح کرتا ہے تو مسح کے اندر اس کے اپنے یہ گردن کے پٹھے ہیں سائڈوں کے بدھی کے, تو یہ تر ہوتے ہیں, اور اس کی تری کس قدر مفید ہے اس کے لیے ایک واقعہ لکھا لوگوں نے کہ فرانس میں ایک شخص وضو کر رہا تھا تو وہاں پر ایک ڈاکٹر اس کو دیکھ رہا تھا گھور گھور کے, تو اس نے پوچھا بھائی تم کیا کر رہے ہو, تم کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا میں وضو کر رہا ہوں. اس نے کہا کہاں سے آئے ہو؟ کہا پاکستان سے آیا ہوں. اس نے کہا وہاں پہ پاگل خانے کتنے ہیں؟ اس نے کہا بہت تھوڑے پاگل خانے ہیں وہاں پر. کہا ہاں تمہارے وہاں پر واقعی پاگل خانے نہیں ہوں گے, میں نے جو تحقیقات کی اس کے مطابق دن میں انسان اگر چار بار اپنی یہ بدھی کے پٹھوں کو تر کرے, ان پہ پانی لگائے, تو وہ پاگل پن کے مرض سے محفوظ ہو جاتا ہے, کیونکہ یہ بدھی کے پٹھے جب خشک ہوتے ہیں تو انسان میں پھر پاگل پن پیدا ہونا شروع ہوتا ہے, ڈپریشن کی جب بہت زیادہ حد بڑھ جاتی ہے تو وہ پاگل پن کہلاتا ہے. تو الحمدللہ مسلمانوں کو سیف کرنے کے لیے پاگل پن سے اللہ نے ہمیں وضو عطا فرمایا, اور دن میں مسلمان پانچ مرتبہ یہ کام کرتا ہے, تو اندازہ کر لیجیے پھر مسلمانوں میں پاگل پن کہاں ہوگا. اور الحمدللہ دیکھ لیجیے ہمارے یہاں پہ کتنے کم ہیں یہ نفسیاتی اسپتال, جبکہ دنیا کے دیگر کنٹریز میں بہت بڑی تعداد میں ہوتے ہیں نفسیاتی اسپتال جن میں لوگ ایڈمٹ ہوتے ہیں. تو اسی طرح اور بھی ہمارے جسم کے فنکشن پہ یہ وضو ہمارا اثر انداز ہوتا ہے. انسان جب اپنے ہاتھوں کو دھوتا ہے کونیوں تک تو اس میں بہت ساری ویمز آ جاتی ہیں, اور جب رگڑ رگڑ کے اس کو دھوتا ہے تو انسان کے جگر کو اس سے فائدہ ہوتا ہے, انسان کی تلی کو اس سے فائدہ ہوتا ہے, اور دیگر اعضاء کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے, اور اسی طرح پھر انسان میں جو بلڈ پریشر کی معاملہ ہوتا ہے ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے, کیونکہ میں نے پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ وہ اعضاء ہیں جو وضو میں دھلتے ہیں. جب وضو میں دھلتے ہیں تو ان کی وینس کا ٹمپریچر پھر ویریٹ کرتا ہے, جب ٹمپریچر ویریٹ کرتا ہے تو وینس کے اندر جو باریک باریک کولیسٹرول کے ذرات جمع ہوتے ہیں وہ چھوٹ جاتے ہیں, چھوٹنے کی وجہ سے پھر انسان کی صحت صحیح رہتی ہے. اسی طرح انسان کے پاؤں جب دھوتا ہے وضو میں تو پھر یہ بھی وہ مقام ہے جہاں پہ بلڈ مشکل سے واپس جاتا ہے, کیونکہ یہاں پر جب وہ کولیسٹرول جمع ہوگا رگوں کے اندر وینس کے اندر تو ظاہر سی بات ہے تو بہت مشکل دل کو پیش آتی ہے, بہت زیادہ اس کو طاقت لگانی پڑتی ہے, تو اس لیے بڑی عمر میں لوگوں کی ہارٹ بیٹ بھی تیز ہو جاتی ہے, ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے اسی وجہ سے.
اور پھر انسان جو ہے وہ دل کا مریض ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے. تو یہ وضو ان مقامات پہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے. ایک تو ان کی کولیسٹرول کی لیول کو سیٹ کرتا ہے, دوسرا یہ کہ انگلیوں کے درمیان میں انسان کو مختلف قسم کے امراض پیدا ہو جاتے ہیں. تو یہ وضو جب دن میں انسان 5 مرتبہ کرتا ہے اور اپنی انگلیوں کا خلال کرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وضو کی برکت سے وہ پاؤں میں پیدا ہونے والی بیماریوں کو بھی دور فرما دیتا ہے, اور انسان کی نظریں اس پاؤں کو دھونے سے, پاؤں کو وضو کرنے سے محفوظ رہتی ہے, تیز رہتی ہے انسان کی. عام طور پر جو باقاعدہ سنت کے مطابق وضو کرتے ہیں, انگلیوں سے خلال کرتے ہیں, تو اس کے بہت زیادہ اثرات ہیں. تو یہ میں ہماری گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ دنیا کے اندر مذہب تو بہت سارے ہیں اور ہر ایک کا دعویٰ ہے کہ ہم سچے ہیں, ہمارا مذہب خدا کا بھیجا ہوا مذہب ہے, اور اسلام کا بھی یہی دعویٰ ہے کہ ہمارا دین سچا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ دین ہے. لیکن دلیل کس کے پاس ہے اور مضبوط دلیل کس کی ہے؟ تو یہ اسلام ہی ہے جس کے ہر ہر حکم سے یہ دلیل ظاہر ہو رہی ہے کہ یہ دین اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین ہے. میں نے ایک عمل جو وضو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کیا, اس وضو کے اندر کس قدر برکتیں ہیں. یہ اس زمانے میں اسلام نے حکم دیا تھا 1400-1500 سال پہلے, جب انسان کے پاس سائنسی ترقی نام کی کوئی چیز نہیں تھی, جب انسان کی اناٹمی کو جانتا نہیں تھا, انسان کی فزیولوجی کو نہیں جانتا تھا, تو اس زمانے میں یہ وضو کا حکم ہمیں دیا گیا. تو پتہ چلا کہ کسی انسان کا دیا ہوا حکم نہیں ہے, یہ اس علیم و خبیر کا دیا ہوا حکم ہے جو ہمیشہ سے اور ہمیشہ ہر چیز کو جانتا ہے, کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے. تو پتہ چلا کہ یہ اسلام ہی ہے جو خدا کا نازل کردہ دین ہے, جس کے احکام خدا کی طرف سے نازل کردہ ہیں. تو عزیزان گرامی, یہ اسلام بڑی اللہ کی عظیم نعمت ہے, عظیم دولت ہے. آج ہماری نسل غیر لوگوں سے متاثر ہو رہی ہے, کفار سے متاثر ہو رہی ہے, ان کی ظاہری چمک دمک دیکھ کے, ان کے دیگر معاملات کو دیکھ کر, لیکن حقیقتاً وہ متاثر ہونے کی جگہ نہیں ہے. اسلام ہی ہے جو دنیا کا سب سے ماڈرن دین ہے, جو سب سے زیادہ ماڈرن ہے. ماڈرنزم سب سے زیادہ اسلام میں پایا جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ اس وقت دنیا کے اندر اربوں روپے کاسمیٹکس پہ خرچ ہو رہے ہیں کہ کس طرح سے زیادہ حسین بن جائیں, خوبصورت بن جائیں. تو پھر سر کے بالوں کا الگ شیمپو بن گیا, داڑھی کے بالوں کا الگ شیمپو بن گیا, اور ماؤتھ واش الگ ہے, ہینڈ واش الگ بنے ہوئے ہیں, جسم باڈی واش الگ بنے ہوئے ہیں. یہ سارے کے سارے کاسمیٹکس اس لیے بنے ہوئے ہیں کہ اپنے آپ کو خوبصورت کر لیں. منہ کی اتنی زیادہ کریمیں ہیں کہ آپ مارکیٹ میں جا کے پریشان ہو جائیں گے. ہمارے یہاں پہ تو بہت ہیں, لیکن یورپ امریکہ اور اس میں تو اتنی زیادہ ہے کہ انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے. لیکن مسلمان کو الحمدللہ ان تمام چیزوں کی ضرورت اس لیے نہیں پڑتی کہ وہ دن میں 5 مرتبہ وضو کرتا ہے. تو وہ جو لوگ لاکھوں روپے خرچ کر کر حاصل نہیں کر پاتے, اتنے کیمیکل لگا کر حاصل نہیں کر پاتے, الحمدللہ مسلمانوں کو مفت میں ساری چیزیں مل رہی ہیں. تو آئیے اسلام کی طرف, اسلام کو اپنائیے, اسلام کی تعلیمات کو پھیلائیے. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اعلان سماعت فرما لیجئے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہر منگل کو ہمارے یہاں پر درس قرآن کا سلسلہ ہوتا ہے, اور آخر میں ذکر اللہ ہوتا ہے, ختم حزب البحر ہوتا ہے, جس میں امت بھر کے لیے دعا کی جاتی ہے, مغرب کے بعد فری علاج کیا جاتا ہے منگل میں. اس دفعہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ سیدنا امام ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو خطب الاقباب ہیں, غوث الاغواث ہیں, فرد امام ہیں, ان کا عرس منایا جائے گا. تو عرس کی ابتدا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بعد نماز مغرب کی جائے گی, قرآن خوانی ہوگی, نعت شریف ہوگی, اور عشاء کے بعد پھر آپ کی حیات طیبہ سے متعلق گفتگو کی جائے گی, اور انشاءاللہ لنگر کا بھی اہتمام ہے. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس عرس میں شرکت فرما کر اپنے روحانیت کو بڑھائیں اور دین و دنیا کی بھلائیں حاصل کریں. جزاکم اللہ خیر.